کوتاہ ٹائم گوی چھے یہ کوسا وونس گئی یہ دائشی زوری گئی بزرگ یہ درائی نہیں اور کہاں کاشی نہیں یہ چھ کول من علی ہاپا وہ پہلا لا بولا گا پات تم نہ سہری نہیں زبردست کوتا ویشو پاس کرن لال چین جاری پاس وہ کال کاٹ سو آج گئی دوشی زوری گئی اوکن یمائی یمائی کم یوائی بشیر لون شکر حض خدا اس کون اصلا میون نہ حض کھون کیا میں حض سور سٹھا آئی دیو قسمت او خدا آئی مگر اقی اور چیز بششی نہیں یک خوطن کیا میون کیا تو لکو یہ تی مشوانن اصلی بشیر احمد لون مگر کیا تو کیا سے وانن تو چک باٹ دی تو ریزا ٹھیکی مگر بشی نہیں تحت خوطن بس خدا طرف سون بو وپر کھانے فکر شکریہ اور بھائی چارہ میں کوئی کمی نہیں رکھی اور یہ ہمارا فرض بھی ہے پیارے لال جو ہے پیارے لال انسان ہی نہیں ہے پیارے لال پنڈت جی ہی نہیں ہے یہ ہمارا جان بھی ہے ہمارا جگر ہے یہ اس طریقے سے ہم نے یہ اگر اس کو ابھی بھی بولیں گے یہ کبھی بھی یہ ویلی سے باہر جانا پسند نہیں کیا اسے نہ کہے گا تو الحمدللہ ہم جو ہے آج تک بھی اس کے ساتھ رہے اس کے بعد بھی آج کے بعد بھی اسی کے ساتھ رہے ڈی سی صاحب کے بارے میں ڈی سی صاحب کے لیے ہم بہت شکر گزار ہیں اگر کیمرہ میں اگر آپ ڈوزر کی طرح بھی تھوڑا دکھاؤ گے ڈوزر چل رہا ہے سارے لائن ڈپارٹمنٹ چل رہے ہیں اور الحمدللہ اندر سے جو ہے اس کا کمرہ بھی چلے گا کمرہ بھی تیار ہو رہا ہے باتھ روم بھی ہو رہا ہے ٹائلنگ لگ رہی ہے الحمدللہ ڈی سی صاحب کے ہم بہت شکر گزار ہیں یہ نہیں کہ یہ ڈی سی صاحب کے نوٹس میں پرسوں آیا ڈی سی صاحب نے ریسنٹلی عزم کیا تو جس طریقے سے ڈی سی صاحب نے اس کی ایکشن پرومپٹ ایکشن الحمدللہ وی شوڈ بی پراؤڈ آف بھگوان یہ تیلی تو صاف روز لال چین جاری پاس وی کر کت سہ جائز ٹھیک تر فکر سہ زالی لال چین.